أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل سعيي فيه مشكورا وذنبي فيه مغفورا وعملي فيه مقبولا وعيبي فيه مستورا يا أسمع السائلين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ناظرین محترم، پہلے آپ کی خدمت میں ماہ رمضان المبارک کے 26ویں دن کی دعا کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اور اس دعا کا ترجمہ پیش خدمت ہے. بنام خدا جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، محمد وال محمد علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کے بعد دعا کا ترجمہ یہ ہے: خدایا، آج کے دن میری سعی کو مشکور، میرے گناہوں کو بخشا ہوا، میرے عمل کو مقبول اور میرے عیوب کو پوشیدہ بنا دے اے بہترین سننے والے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم.